عطائیں کبریاں تم اور فضل مصطفیٰ تم ہو، عطائیں کبریاں تم اور فضل مصطفیٰ تم ہو، عطائیں کبریاں تم اور فضل مصطفیٰ تم ہو، ابو بکروں عمر عثمان و حیدر کی ضیا تم ہو، ابو بکروں عمر عثمان و حیدر کی ضیا تم ہو، حضور قائد ملت بتاؤ کیا کہ کیا تم ہو، حضور قائد ملت بتاؤ کیا کہ کیا تم ہو، شہ تاج شریعت کا چمکتا آئینہ تم ہو، شہ تاج شریعت کا چمکتا آئینہ تم ہو، اس پر آمین کہیے گا، خدا رکھے سلامت سنیوں پر آپ کا سایہ، خدا رکھے سلامت سنیوں پر آپ کا سایہ، غلامان شہ اختر غلامان شہ اختر رضا کا آسرا تم ہو، غلامان شہ اختر رضا کا آسرا تم ہو، وفاداری تاج شریعہ نے ہم کو دیا کیا، حضرت سے وفاداری نے ہم کو کیا دیا، دیکھیے ملا یوں ہی نہیں ہم رضویوں کو آپ کا دامن، ملا یوں ہی نہیں ہم رضویوں کو آپ کا دامن، وفاداری اختر کا سلا اسجد رضا تم ہو، وفاداری یہ اختر کا سلا اسجد رضا تم ہو، حضرت کے ہاتھ میں آپ ہاتھ دے دیں تو سلسلہ بس سلسلہ غوث پاک تک پہنچ جائیں گے، دیا جو ہاتھ دستے پاک میں تو غوث تک پہنچے، مریدوں کے لیے بغداد کا ایک راستہ تم ہو، مریدوں کے لیے بغداد کا ایک راستہ تم ہو، حضرت نے حضور تاج شریعہ نے حضرت کا نام رکھا کھرا سونا اسجد رضا، تو دیکھیے گا اور سونا جب تپایا جاتا ہے تب جا کر کے کھڑا ہوتا ہے، حضرت نے عشق رسول میں حضور کو خوب نوازا خوب تپایا ہے، دیکھیے جلا کر سوزش عشق نبی میں میرے مرشد نے، جلا کر سوزش عشق نبی میں میرے مرشد نے، رکھا اسجد تمہارا نام کے سونا کھرا تم ہو، رکھا اسجد تمہارا نام کے سونا کھرا تم ہو، جگہ پہنچے مٹا دی کمرہ کی ساری تاریکی، جگہ پہنچے مٹا دی صلح کلی کی قضا تم ہو، وہابی دیوبندی صلح کلی کی قضا تم ہو، حضرت کے دو شہزادے ہیں سبحان اللہ حسام احمد رضا امام احمد رضا، تمہارے دم سے تازہ گلشن اختر کی ہے رنگ،
قد تمہارے دم سے ہے تازہ گلشن اختر کی وہ رنگت اسام احمد امام احمد ہے کل نشو نما تم وہ اسام احمد امام احمد ہے کل نشو نما تم وہ تمہیں مت لو بگو میرے امیں طالب تمہارا ہی تمہیں مت لو بگو میرے امیں طالب تمہارا ہی تمہارا مقتدی ہے قادری اور مقتدا تم ہو تمہارا مقتدی ہے قادری اور مقتدا تم ہو